बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। A&I Group presents Let's Connect with E-Commerce powered by Connect 2.0 एंड RJ Group। इसके साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि 10 मुसलसल संडेज यानी इतवार ऐसे गुजरे हैं जिसमें कनेक्ट 2.0 की जानिब से कनेक्ट कमर्शियल हब पे टेक्नोलॉजी समिट की गई है। और आपको हम ये भी बताना चाहेंगे कि बड़ी कामयाब टेक्नोलॉजी समिट की गई है। इसमें मुख्तलिफ फंक्शंस रखे गए, ख़वातीन के आलमी दिन के हवाले से विमेन टेक्नोलॉजी समिट रखी गई और लोगों को इस बात पर यानी आगाह किया गया कि किस तरीके से वो अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं या वो एक कामयाब इंसान बन सकते हैं। बहुत से लोग इसमें हमारे साथ मौजूद रहे हैं जो आज हमारे प्रोग्राम का हिस्सा हैं। मैं उनका तारुफ भी आपसे कराना चाहूँगा। आज के जो मेरे पहले मेहमान हैं वो ख़ास तौर पे डायरेक्टर हैं A&I ग्रुप के फारूक सुमार साहब। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से? आप फर्स्ट क्लास हैं, खुश आमदीद कहते हैं आपको। नाज़रीन, इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं उसामा खान, ट्रेनर हैं और इसके अलावा GPT एंड डिजिटल मार्केटिंग जो है ना वो करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं उसामा खान। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से? आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, इसके अलावा पिछले 2-3 प्रोग्राम से हमारे साथ मौजूद हैं हसन बेग साहब, मुस्तक़बिल पाकिस्तान के से इनका ताल्लुक़ है और ख़ास तौर पे मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। हमारी इन ट्रेनिंग्स में, इन समिट्स में हमारा साथ देते हैं। हम हसन बेग साहब को भी खुश आमदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम हसन बेग साहब, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। खैरियत से? आप फर्स्ट क्लास हैं। फारूक सुमार साहब क्या कहते हैं? 10th आज हमारा कंसेक्यूटिव संडे है, सक्सेसफुल संडे जो कि A&I ग्रुप की जानिब से यहाँ कनेक्ट कमर्शियल हब पे किया जाता है। क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? तो मैं थैंक यू करूँगा मीडिया का, स्पेशली मेट्रो चैनल का, कि आप अपना इतना जो कीमती टाइम निकाल के इस कॉज के लिए दे रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि कौमें हमेशा तभी तरक्की करती हैं जब उसके ह्यूमन रिसोर्स पे काम होता है। तो ये कारोबार अपनी जगह, लेकिन ये मैं ये समझता हूँ कि ये हमारी ड्यूटी में भी शामिल होता है कि हम अपनी जो नौजवान हैं, हमारी जो यूथ है, हमारा जो जितनी भी आने वाली जनरेशन्स हैं उनके लिए काम करें। और कनेक्ट 2.0 एक ऐसा वेन्यू है, एक ऐसा स्पेस है जहाँ पर हम बेसिकली इनवाइट करते हैं, मदऊ करते हैं उन सारे नौजवानों को जो कुछ न कुछ करना चाहते हैं। IT एक ऐसी इंडस्ट्री है, मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो पाकिस्तान जिस चैलेंजेस से गुजर रहा है, ये वो इंडस्ट्री है जिसके थ्रू हम ये सारे चैलेंजेस को ओवरकम कर सकते हैं। तो उसके लिए हम इंशाल्लाह अपनी कोशिश कर रहे हैं कि IT के हवाले से बहुत सारी जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो क्रिएट कर रहे हैं, कंटिन्यूसली हैमरिंग कर रहे हैं, कंटिन्यूसली इवेंट्स कर रहे हैं। आज भी इसका फाइनल सेरेमनी है। मकसद सिर्फ यही है कि हम लोगों को ये मैसेज दें कि इस कॉज के लिए आप भी हमारे साथ जुड़ें और हम आगे बढ़ें। ठीक है। अच्छा, मैं ये भी जानना चाहूँगा कि आगे रमज़ान में क्या प्लानिंग्स हैं, क्या करने जा रहे हैं? क्योंकि जो है वो रमज़ान भी सुनने में ये आ रहा है कि आप लोग ट्रेनिंग सेशन और बाकी चीज़ें कराने जा रहे हैं। देखिए, रमज़ान ज़्यादातर जो हमारी जो यूथ जनरेशन है, मैं ये समझता हूँ कि वो उनकी सोते हुए गुजरती है। वो जो है सारी रात सो रहे होते हैं, जाग रहे होते हैं, दिन में सो रहे होते हैं। हाँ, ये हम उनका जो एक टाइम है जो उसको और कीमती करेंगे, हम कोशिश करेंगे जो टाइम ज़ाया ट्रेनिंग्स करवाने का मकसद सिर्फ ये है कि वो अपने पाँव पे खड़े हो जाए। ठीक है। अच्छा, ये खास तौर किया जाएगा। उसामा, क्या समझते हैं, क्या ये जो 10 मुसलसल संडेज इतवार जो है, जो एक्टिविटीज़ रही हैं कनेक्ट कमर्शियल हब के इस फ्लोर पे कनेक्ट 2.0 के तवस्सुस से, क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? माशाल्लाह से 10 इतवारों से यहाँ पे हज़ारों यूथ इकट्ठा होता है जो टेक्नोलॉजीज़ पे, IT पर मुख्तलिफ वर्कशॉप, सेमिनार्स का हिस्सा बनता है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये अवेयरनेस है। IT ही वो समझें कि वो इंडस्ट्री है जो पाकिस्तान को इस मुश्किल में सपोर्ट कर सकती है। तो कनेक्ट 2.0 ये अपॉर्चुनिटी करता है फ्री ऑफ कॉस्ट। हर संडे यहाँ पे हज़ारों नौजवान है वो मुस्तफ़ीद होके यहाँ से जा रहा होता है, जो एक बहुत बड़ी बात है। अगर हम देखा जाए कि आप हज़ारों लोगों को अवेयरनेस दे रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यहाँ पे मुख्तलिफ उसकी वर्कशॉप्स हो रही हैं, डिजिटल मार्केटिंग की वर्कशॉप हो रही हैं, अमेज़ॉन E-कॉमर्स की हो रही है, और मिशन एक ही है कि टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन में पाकिस्तान को ऊपर की तरफ लाना। ठीक है। अच्छा नाज़रीन, आपको बताना चाहेंगे कि इन तमाम चीज़ों के पीछे जो एक शख्सियत मैन बिहाइंड ऑल दीज एक्टिविटीज़
इमरान आरिफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनको भी अपने आज के इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहना चाहेंगे। अदनान साहब मौजूद हैं, उनको भी खुश आमदीद कहना चाहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम लोगों की दरअसल एफर्ट्स हैं जिसकी वजह से आप ये तमाम चीज़ हमारी स्क्रीन पर देख पाते हैं, या नौजवान नस्ल के लिए जो कुछ किया जा रहा है वो तमाम जो है वो इन लोगों की कोशिशों का समर है, और इसीलिए हमने आज इनको स्पेशली थैंक किया अपने इस प्रोग्राम लेट्स कनेक्ट विद ई कॉमर्स में। जी अच्छा, हमारे साथ मौजूद हसन बेग। हसन बेग, क्या कहेंगे, किस तरीके से आपने ये जो 10 संडेज आपका साथ रहा है और अब मजीद आगे भी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स जो हैं वो प्लान किए जा रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? बुलंद भाई, हम लोग कल रात को ऐसे बैठे हुए थे, हमने सोचा कि यार अभी रमज़ान आ रहे हैं और रमज़ान में किराने के स्टोर वाला तो जो है वो घी में 50 रुपये कम करके या दाल में कुछ पैसे कम करके निके कमा लेगा, हम कैसे कमाएंगे? तो हम लोगों ने प्लान किया कि हम जो है रमज़ान के अंदर जो कोर्सेज 70,000 80,000 रुपये के होते हैं, जैसे डिजिटल मार्केटिंग हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, ये बिना किसी पैसे के करवाएंगे, यानी कि यूज़ से इसका 1 रुपया भी नहीं लेंगे। और ये यहाँ पर पूरे रमज़ान जो है क्लासेस होंगी और यहाँ पे हज़ारों बच्चा पढ़ेगा। अफसोस ये होता है कि लोगों ने आज जो है ना तालीम को एक बिज़नेस बना दिया और जो है उसको इतना कमर्शियल कर दिया है कि हर कोई जो है बस वो समझता है कि ये बहुत अच्छा बिज़नेस है और इसमें जो है हम लाखों रुपए कमा सकते हैं, और बच्चे को जो है वो मिसगाइड किया जा रहा है। तो हमारी कोशिश यही है कि यहाँ से जो है ना बच्चा जब पढ़ के निकले वो रोड पे ख्वार ना हो और वो परेशान ना हो, और उसको जो है यहाँ पे मेंटोर्स भी मौजूद हैं, यहाँ पे हम लोग फाइनेंशियल जो है उसको सपोर्ट भी दी जा रही है, उसके आइडियाज़ भी सुने जा रहे हैं। मतलब जब यहाँ से बंदा निकले प्रॉपर पॉलिश होके निकले और वो रोड की खाक ना छाने और वो अपना CV लेके दर दर की ठोकरें नहीं खाए, तो ये सारी चीज़ें। और ANI ग्रुप की सारा प्लेटफॉर्म मौजूद है और हर संडे को यहाँ पे वर्कशॉप भी होता है जिसके कोई पैसे नहीं लिए जाते। हर डेली यहाँ पे क्लासेस भी हो रही हैं, यहाँ पे जो है वर्क स्पेस भी बनाए जा रहे हैं, सारी चीज़ें हो रही हैं। और इसके साथ ANI हमारे साथ कोलैबोरेशन में है और ANI सपोर्ट कर रहा है। ANI हमें नहीं सपोर्ट कर रहा है, ANI कराची की यूथ को सपोर्ट कर रहा है। इस वक्त कराची की यूथ को ओन करने के लिए कोई भी शख्स तैयार नहीं है। वो जलसों में जो है लाइनें लगाई हुई हैं, या फिर रमज़ान में हम देखते हैं एक ट्रेंड आ गया है कि वो सड़कों पे दस्तरखान लग जाते हैं और लोगों को बैठ के खिला रहे होते हैं। जब मेरी इमरान साहब से बात हुई थी तो इमरान साहब ने बोला हम बैठ के खिलाएंगे नहीं, हम लोगों को काबिल बनाएंगे जाके वो खुद जो है अपनी फैमिली को खिलाए। क्योंकि एक हमारे सुपर हीरो जो थे हमारी ज़िंदगी में हमारे वालिदैन थे, लेकिन अब कोई बच्चा जब देखेगा उसका बाप जो है सड़कों पर बैठ के खाना खा रहा है और अपनी फैमिली को खिला रहा है, वो कभी उनके साथ वो रिश्ता कायम नहीं हो पाएगा। तो लेकिन अगर वो देखेगा मेरा बाप मेहनत करके 2 पैसे लेकर आ रहा है, और हमें तो हमारे बड़ों ने यही सिखाया है जो रोटी में पसीने की खुशबू शामिल होती है उस रोटी का टेस्ट ही अलग होता है। तो हम वो चीज़ कर रहे हैं और इंशाल्लाह आप देखिएगा यहाँ पे जब यूथ निकलेगी और वो कराची में पूरे पाकिस्तान में बल्कि जो है अपना नाम रोशन करेगी और वो खुद मुख्तार रहेगी। कभी वो किसी को ये नहीं बताएगी कि मैं 2 रोटी खा के आया हूँ और कल दोबारा मुझे सड़कों पे लाइन में लग के दोबारा 2 रोटी लेनी है। वो अपने घर वालों के लिए पैसे कमाएगा भी और अपनी लाइफ स्टाइल बेहतर करेगा इंशाल्लाह, देखिएगा। ठीक है। अच्छा, क्या कहना चाहेंगे फारूक समाज साहब, क्या मैसेज देना चाहेंगे आप कनेक्ट 2.0 के प्लेटफॉर्म से लोगों को, और इन 10 संडेज के हवाले से भी और रमज़ान के हवाले से? ये समझता हूँ कि कनेक्ट 2.0 के तवज्जुह से मैं ये मैसेज दूंगा कि हमारे जितनी भी यूथ है वो हमारे यहाँ नॉर्मली जितने भी ग्रेजुएट्स निकलते रहते हैं, हार्डली मैं ये समझता हूँ कि 10% हमारे पास जॉब्स अवेलेबल होती है। तो हमें ये सिखाया गया है कि कारोबार वो चीज़ है जो आपकी नस्लों को आगे लेके चलता है। तो हम ये कोशिश करते हैं कि जितनी भी हमारी यूथ है उनको मौका देते हैं कि वो कारोबार आके सीखें, करें, खुद भी आगे बढ़ें और अपनी कम्युनिटी को और अपनी नेशन को आगे लेके जाएं। तो जितनी भी यूथ है मैं उनको इनवाइट करूँगा कि वो लाजमी विज़िट करें। विज़िट करने के साथ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी IT की ऐसी इंडस्ट्री है उसके अंदर सीखें। लर्निंग एक ऐसी चीज़ है जो आपकी मरते दम तक ख़त्म नहीं होती। हमारे यहाँ सीखने के अमल को हायर एजुकेशन तक या यूनिवर्सिटी लेवल तक समझा जाता है, जबकि सीखना एक आर्ट है जो ज़िंदगी भर चलता रहता है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो एक फनल से लोग बाहर नहीं आते हैं, लोगों को फनल से बाहर आना चाहिए। जब तक आप ये हेजिटेशन से निकलेंगे नहीं, हमारे यहाँ इस वक्त भी ऐसा नहीं है, हमें थर्ड वर्ल्ड कंट्री समझा जाता है और हमें उसकी वजह सिर्फ ये स्पेशली कि हम आगे बढ़ते नहीं हैं, कुछ करते नहीं हैं। आगे बढ़ने के लिए इस हेजिटेशन से बाहर निकलना पड़ेगा और आगे बढ़ के ये सारी ट्रेनिंग्स लेनी होंगी। जो ट्रेनिंग्स हम यहाँ पर कनेक्ट 2.0 में ऑफर कर रहे हैं उन सारी ट्रेनिंग्स का मकसद सिर्फ ये
کہ ہم یوتھ کو پریپیئر کریں آنے والے وقت کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا اسامہ خان، آپ کیا میسج دینا چاہیں گے اس پلیٹ فارم سے، کیونکہ اب آگے رمضان بھی ہیں اور ماشاءاللہ یہ 10 اتوار جو ہیں یہ کمپلیٹ کی ہیں، آج اس کی سیلیبریشنز بھی ہوئی ہیں، ایوارڈز بھی دیے گئے ہیں، کیا کہیں گے؟ اچھا، اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، مرنے کے بعد انسان کو 3 چیزیں کام آتی ہیں: صدقہ جاریہ، علم نافع، اور مطلب یہاں پہ جو ہم رمضانوں کے اندر جو علم دے رہے ہیں وہ علم نافع کی کیٹیگری کے اندر آ جاتا ہے، جہاں پر لوگ جو ہے وہ نفع کریں گے. اور رمضان عبادت کا ہے، اور علم پڑھانا اور کرنا بھی ایک عبادت والا عمل ہے. اور روزے کے دوران اور رمضانوں کے اندر جہاں پر اتنی نیکیاں بڑھ رہی ہوتی ہیں، وہاں پہ جب آپ علم بانٹ رہے ہوں گے، علم نافع دے رہے ہوں گے، تو وہ ایک بہت ہی بہترین قسم کا ثواب کا کام ہو جائے گا. اچھا، اور جو یہاں پہ علم حاصل کرنے آ رہے ہیں، علم حاصل کرنا بھی ایک عبادت ہے. تو میں یوتھ کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ یہاں پر بھائی فری علم ہے، یہاں پر بڑی علم و نور کی محفلیں ہوں گی. علم جو ہے وہ دنیاوی علم دے کے آپ اس کو آگے اپنے فائدے کے لیے کام کر سکتے ہیں. تو وہاں ان کو یہاں پہ پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. جو فری کلاسز ہو رہی ہیں AI وغیرہ کی، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی، اور وہاں پہ آ کے اپنا پارٹ پلے کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. حسن بیگ صاحب، کیا میسج دینا چاہیں گے اپنے مستقبل پاکستان کے پلیٹ فارم سے بھی، اور لوگوں کو جو ٹریننگز آپ دے رہے ہیں یہاں کنیکٹ کمرشل ہب کے پلیٹ فارم سے؟ میں یہی کہوں گا کہ دیکھیں، اگر آپ ہفتے میں جو ہے روزانہ کی بنیاد پہ 2 گھنٹے ہوٹل پہ برباد کرتے ہیں اپنا، اور پیسہ بھی ضائع کرتے ہیں، اور حاصل کچھ نہیں ہوتا، اور سیاست کو ڈسکس کرتے رہتے ہیں اور بولتے ہیں 4 دن بعد حکومت گرنے والی ہے، اس نے اتنا پیسہ کھا لیا، اس سے کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ آپ کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا. تو بہتر یہ ہے کہ ہم نے ایک جگہ بنائی ہے، یہاں پہ فری ورک شاپس کرواتے ہیں. سنڈے کے دن صرف آپ کو 2 گھنٹے دینے، یہاں سے آپ جو ہے کچھ نہ کچھ سیکھ کے ہی جائیں گے. اور یہاں پہ زبردست قسم کے مینٹورس، ٹیک ایکسپرٹ موجود ہوتے ہیں. اس کے کوئی پیسہ نہیں لیا رہے. رمضان کے اندر ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی اتنی زبردست ٹریننگ کروا رہے ہیں جو 80-90 ہزار روپے کی ہوتی ہے. آپ اپنے آپ کو رجسٹر کروائیں اور حصہ بنے اس چیز کا، بس اور کیا کہہ سکتا ہوں. ٹھیک ہے. یعنی آپ چاہتے ہیں کہ لوگ یہاں جو ٹریننگز رمضان میں کی جا رہی ہیں اس کو رجسٹر کرا کے بالکل. ہمارے دور میں ایسی چیزیں نہیں تھی نا، ہمارے والدین نے بڑی مشکلوں سے ہمیں پڑھایا ہے. کن کن چیزوں کی ٹریننگ دی جائے گی یہاں؟ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی دی جا رہی ہے، اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کورس کروایا جا رہا ہے. اچھا. اور اس کے کوئی پیسے نہیں لیے جا رہے. اچھا، اس میں صرف رجسٹریشن کرانی ہے؟ ہاں، صرف ناظرین، جو رجسٹریشن لوگ دیکھ کروانی رہے ہے. ہیں ہماری اسکرین پہ نمبرز آ رہے ہیں، آپ کال کر کے رجسٹر کرا سکتے ہیں، یا یہاں RJ مال کے 4th فلور پہ کنیکٹ کمرشل ہب ہے، جہاں پہ آپ اپنے آپ کو رجسٹر کرا کے رمضان المبارک میں اپنی ٹائم کو اچھے طریقے سے سرو کر سکتے ہیں. بہت سے لوگ گھروں میں سو رہے ہوتے ہیں، دن بھر سوتے ہیں اور اس کے بعد سحری تک جاگ رہے ہوتے ہیں، ایسے ہی گھوم رہے ہوتے ہیں. اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ اس ٹائم کو اچھی طرح یوٹیلائز کر لیں، آپ کے کام آئے گا، آپ کے مستقبل میں یہ آپ کا بڑا مددگار ثابت ہوگا. بہرحال فاروق سمار صاحب آپ کا شکریہ، اسامہ خان آپ کا شکریہ، حسن بیگ آپ کا شکریہ. ناظرین، ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد دوبارہ بھی خدمت میں حاضر ہوں گے، کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے لیٹس کنیکٹ ود ای کامرس پاورڈ بائی A&I گروپ، RJ گروپ اینڈ کنیکٹ 2.0. جی ناظرین، ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. لیٹس کنیکٹ ود ای کامرس پاورڈ بائی A&I گروپ، RJ گروپ اینڈ کنیکٹ 2.0. اس کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمارا یہ پروگرام جس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ مختلف ڈفرینٹ پرسنالٹیز سے آپ کی ملاقات کرائی جائے، ان کی سکسیس سٹوریز پہ بھی بات کی جائے، ان کے کام کے حوالے سے بھی بات کی جائے، اور ساتھ ساتھ کنیکٹ 2.0 جو خاص طور پہ جو چیزیں یعنی جو فیسلٹیز پرووائڈ کر رہا ہے اس کے حوالے سے بھی بات کی جائے. اور آج اب جو اس سلاٹ میں ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں، ویسے تو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، آپ کی اکثر ان سے ملاقات ہوتی رہتی ہے، لیکن پھر بھی میں یہاں سب سے پہلے جو ہے نا وہ خوش آمدید کہنا چاہوں گا. CEO ہیں فارسٹ ٹاؤن کے رانا خلیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم سر، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. خیریت سے آپ فرسٹ کلاس ہیں؟ جی. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈائریکٹر A&I گروپ آف کمپنیز محمد عدنان صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیریت سے ہیں سر؟ فرسٹ کلاس ہیں. اور ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈائریکٹر A&I گروپ سجاد حیدر صاحب. السلام علیکم سجاد صاحب، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. خیریت سے آپ فرسٹ کلاس ہیں؟ جی. سر، آپ سے سب سے پہلے ہم خلیل صاحب گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. مجھے بتائیے گا کہ یعنی مائک آپ کے موجود ہے، ہاں ضرورت نہیں پڑے گی ان کو. مجھے یہ بتائیے گا سر کہ یہ جو فارسٹ ٹاؤن ہے یہ کہاں اسلام آباد میں یا کس جگہ موجود ہے، اور کیا اس کے پراسپیکٹس ہیں، کون لوگ اس میں انٹرسٹ لے سکتے ہیں، اس کو بک کرا سکتے ہیں، مجھے بتائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے آج مجھے اعزاز بخشا آپ کے ساتھ بات کرنے کا. بیفور آئی ریئلی اسٹارٹ کمیونیکیٹنگ اباؤٹ مائی پروجیکٹ، میں سب سے پہلے پاکستان کا جو ہاؤسنگ کرائسس ہے اس حوالے سے تھوڑی سی روشنی ڈالنا چاہوں گا. پاکستان میں ہاؤسنگ کرائسس پچھلے 15 سال سے بہت سنگین صورتحال اختیار کر چکا ہے. ہمارے یہاں پاکستان میں 3.5 لاکھ سے 4 لاکھ گھروں کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ہر سال.
جس کی سپلائی جو ہے وہ 50% بھی نہیں ہو پاتی. گورنمنٹ سیکٹر اور پرائیویٹ سیکٹر کے جو بڑے بڑے ہاؤسنگ پروجیکٹس ہیں وہ اس کو اس طریقے سے فیڈ کر نہیں پاتے ہیں, تو وہ شارٹ فال پچھلے 12-15 سال سے کہاں سے کہاں پہنچ چکا ہے. تو اب اگر اس وقت ہم دیکھیں تو ہمیں شاید 25 سے 30 لاکھ گھروں کی فوری طور پر ضرورت ہے, ویئر وی کین ایٹ لیسٹ اسٹارٹ ایڈریسنگ دس پرابلم. اچھا, ایک طرف تو یہ ایشو ہے کہ گھروں کی کمی ہے, لیکن ظاہر ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ جب گھر بننے شروع ہوتے ہیں پھر اربنائزیشن ہوتی ہے. دوسرا چیلنج پھر یہ ہوتا ہے کہ جب اربنائزیشن ہوتی ہے تو پھر آپ کو پرابلمز آتی ہیں, کلائمیٹ چینجز کے افیکٹس آنے شروع ہو جاتے ہیں, کنکریٹ کے جنگلز بنتے ہیں اور یہ تمام اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. ظاہر اس کے بغیر پروجیکٹ پاسبل نہیں ہوتے. لاسٹ ایئر ہم نے دیکھا کہ کلائمیٹ چینج جو ہے اس نے پاکستان کو بہت بری طریقے سے ہٹ کیا. غالباً پاکستان ٹاپ 3-4 کنٹریز میں سے جو کلائمیٹ چینج ڈائریکٹ افیکٹ کر رہی ہے. پہلے یہ جو فنومنا تھا یہ سیمینارز کی حد تک تھا, ہم بکس پڑھتے تھے, پیپرز پڑھتے تھے, کلائمیٹ چینج ہے, لیکن اب گلوبل وارمنگ کی ہم بات کرتے تھے, سمجھ نہیں گرین ہاؤس افیکٹ کی بات کیا کرتے تھے. بٹ ناؤ دیٹ فنومنا ہیز اسٹارٹڈ افیکٹنگ دی لائف آف اے کامن مین. آپ یہ دیکھیے کہ لاسٹ ایئر 70% پاکستان واز فلڈڈ, پانی میں چلا گیا. تو یہ صرف اس وجہ سے ہے. تو پتہ لگا کہ ہاؤسنگ کرائسس تو ہے, اس کو ایڈریس کرنے کے لیے گھر بننے ہیں, سوسائٹیز بننی ہے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم دس چیلنج آف کلائمیٹ چینج آلسو دیئر. تو اس تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے یہ پتہ لگا کہ سسٹینیبل لیونگ جو ہے ان دا گارڈن, تو یہ کیا قیمت کیا ہے اس کی سر؟ اچھا سر, قیمت اس کی حیران کن طور پہ ہم نے بہت ہی کم رکھی ہے. میں اس وقت وہ بتانا نہیں چاہوں گا, لیکن میں یہ چیلنج کر رہا ہوں, بلکہ ہم نے ایک میٹرکس بنایا ہوا ہے کہ الحمدللہ جو پروجیکٹ ہے اس کو گورنمنٹ نے NOC بھی جاری کیا ہے اور گورنمنٹ سے ہمیں بہت زیادہ اپریسیشن ملی ہے. تو پری لانچ پہ کوئی آپ انسینٹیو دیں گے؟ پری لانچ بہت سارے ہر پروجیکٹ کی ایک پری لانچ ہوتی ہے جس پہ خاص انسینٹیو دیے جاتے ہیں. دیر آر لاٹ آف انسینٹیوز. وہ دس از ناٹ دا رائٹ پلیس ٹو ایکچولی میں پروجیکٹ بیچنا شروع کر دوں, لیکن میں ادروائز یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ اس وقت پنڈی اسلام آباد میں جو پنڈی اسلام آباد سے قریب ترین پروجیکٹ ہے اور جو سب سے سستا ہے وہ فارسٹ ٹاؤن ہے. بس ٹھیک ہے, میرا تو آپ ایک یونٹ بک کر ہی لیجیے گا, میرا ریزرو کر لیں, جب بھی آپ لانچ کریں گے میں اس میں آپ کے ساتھ ہوں گا. عدنان صاحب کیا کہیں گے سر؟ ماشاءاللہ, کانگریٹس فار having such 10 great Sundays, اور اب آج اس کی اپریسیشن کا بھی دن ہے, ایوارڈز بھی کیے جا رہے ہیں, سب لوگوں کو اپریشیٹ کیا جائے گا. جتنے ہمارے پارٹنرز جنہوں نے ہمارے ساتھ MOU سائن کیا اور کنیکٹ 2.0 اور کنیکٹ کمرشل ہب کے ساتھ جڑے, ان سب کو جو ہے نا ایکنالج کرنے کے لیے آج ایوارڈز بھی دیے جائیں گے. کیا کہیں گے سر؟ اس میں بہت سارے ہمارے پارٹنرز تھے جنہوں نے سپورٹ کیا ہمارے اس کاز میں, جو ڈیجیٹل اور ای کامرس کے اوپر اینڈ آئی نے انیشیٹو لیا تھا. تو آج کا جو ایونٹ ہے اپریسیشن ایوارڈس ہیں, اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو کاز ہے ہماری رمضان کے بعد بھی کنٹینیو رہے گی اور ان لوگوں کی ہمیں مزید ضرورت پڑے گی, آگے ساتھ انشاءاللہ چلتا رہے گا. آج کچھ پلاننگز ہیں جو ہم نے آگے کے لیے کرنی ہے اور کچھ اپریسیشنز ہیں جو آج کے ایونٹ میں جو 7 بجے سٹارٹ ہوگا, ایوارڈ سیریمنی ہے, اس میں ہم کریں گے. اور ہر پارٹنرز نے اپنی جگہ پہ رول پلے کیا ہے. اس کے اندر کچھ چیزیں ہیں جو ابھی رمضان میں ہم لانچ کرنے جا رہے ہیں, اسٹارٹ کرنے جا رہے ہیں, اور کچھ چیزیں آفٹر عید جو ہے اس کی انوگریشن ہوگی. تو آج کا مینلی ایونٹ تو اسی حوالے سے ہے جو ای کامرس کے اوپر ہم نے کام کیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا سجاد صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کس طریقے سے مینیج کرتے ہیں, اتنی ایکٹیویٹیز ایک فلور کے اوپر چل رہی ہوتی ہیں اور ان سب چیزوں کو مینیج کرنا کیا کرتے ہیں؟ عمران صاحب اور عمران صاحب کا ہے. اچھی بات یہ ہوئی ہے کہ 10 سنڈے میں بینیفٹ جتنا زیادہ زیادہ یوتھ کو ہوا ہے, اس کا سارا بینیفٹ گیا ہے ان کو. اور اللہ کرے جس طریقے سے فوکس کیا ہے یا جس طریقے سے اللہ تعالیٰ کامیاب بھی کرے ان کو, اس طریقے سے یوتھ کو فائدہ ہوگا تو ہم سب کو فائدہ ہوگا. جو آلریڈی بزنس مین ہے یا اپنی جگہ ویل اسٹیبلشڈ ہے, ان کو مزید فائدہ دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. فائدہ ان کو دینا ہے جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے, کوئی کچھ بھی نہیں ہے, لیکن اسکلڈ ہے, وہ کر سکتا ہے اور وہ کرنا چاہتا بھی ہے. تو بجائے اس کے کہ وہ بریانی بیچے, بجائے اس کے کہ وہ ٹھیلا لگائے, بجائے اس کے چوری چکاری کرے, کوئی کام کرے. ہم نے اسی پہ فوکس کیا کہ یوتھ زیادہ سے زیادہ ہمارے پاس آئے اور وائٹ کالر جاب کرے, اپنا کام کرے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. راجہ خلیل صاحب, یہ مجھے بتائیے گا کہ A&I اور اب فارسٹ ٹاؤن, کیا آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں A&I سے, کس طریقے سے کولیبریٹ کیا جائے گا؟ سب سے پہلے تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے, میں شاید الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا کہ پاکستان میں A&I جیسی آرگنائزیشن ہے کہ جو ہماری یوتھ کو اتنے شاندار اور اتنے افیکٹو طریقے سے ٹرینڈ کر کے ان کو رزق حلال کی طرف لے کر آئے ہیں اور ان کو اس لیول پر پہنچا رہے ہیں ویئر دے کین کمپیٹ دی انٹرنیشنل مارکیٹ. انفرادی طور پر تو یہ بہت بڑا کام ہے, ہر انڈیویجول کو آپ ٹرین کر رہے ہیں اور اس کو ایک ٹریک کے اوپر پروفیشنل ٹریک پہ ڈال رہے ہیں. لیکن آپ کلیکٹیولی دیکھیں گے تو یہ پاکستان کے لیے بہت بڑی سروس ہے
کہ پاکستان ول ایٹ پار آ جاتا ہے ہمارے خطے کے باقی ممالک میں آئی ٹی اور باقی ٹیکنالوجی میں. تو میں آئی ہیڈس آف ٹو عدنان صاحب اینڈ عمران صاحب, بہت نوبل کاز ہے اور آئی ریئلی, میری تمام دعائیں آپ کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ کامیابی ہر قدم پر آپ کو ملے گی. اور آپ نہ صرف یہ کہ آپ آنے والی نسلیں آپ کو یاد رکھیں گے کہ آپ نے کتنا بڑا کام کیا ہے. انسان چلا جاتا ہے اس کا کریکٹر رہتا ہے. قائد اعظم جسمانی طور پر چلے گئے لیکن آج موجود ہے. بالکل. تو یہ بہت بڑا کام ہے جو عمران صاحب اور عدنان صاحب نے کیا ہے. تو اس کے علاوہ بھی یہ تھا کہ فارسٹ ٹاؤن آپ لوگوں کو تیار کر رہے ہیں ویئر دے کین ہیو رزق حلال, ایک اچھی انکم کمائیں. فارسٹ ٹاؤن جب آپ کے ساتھ یہ سنرجی میں آیا ہے تو فارسٹ ٹاؤن انتہائی کم قیمت پر آپ کے تمام جوانوں کو, ینگ یوتھ کو انشاءاللہ ان کو اچھا گھر مہیا کرے گا اور وہ اپنی لائف انجوائے کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے راجی صاحب, آپ سے مزید گفتگو کریں گے. عدنان صاحب بھی, سجاد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک چھوٹا سا اذان بریک, وقفہ, اس کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. کہیں نہ جائے گا, دیکھتے رہیے لیٹس کنیکٹ ود ای کامرس پاورڈ بائی اینڈ گروپ, آر جے گروپ اینڈ کنیکٹ 2.0. جی ناظرین, ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اینڈ گروپ پریزنٹس لیٹس کنیکٹ ود ای کامرس پاورڈ بائی کنیکٹ 2.0 اینڈ آر جے گروپ. اس کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین, بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کنیکٹ 2.0 کے حوالے سے اور اینڈ گروپ کے حوالے سے, ساتھ ساتھ فارسٹ ٹاؤن کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے کہ انسان جو ہے اب وہ دوبارہ سے نیچر کے نزدیک جا رہا ہے. ہم آرگینک چیزوں پہ جاتے ہیں, ہم سوچتے ہیں کہ جی شکر کی جگہ گڑ کھا لیں, ہم شہد کا استعمال کر لیں, دیسی مرغی استعمال کر لیں, لیکن اپنی آب و ہوا پہ ہم شاید اتنی توجہ نہیں دیتے کہ ہمارے لیے سب سے اہم چیز جو ہے وہ ہماری آب و ہوا ہے. یعنی اگر ہم قدرت سے نزدیک ہوں گے, ہم درختوں کے درمیان ہوں گے, ہم سرسبز و شاداب علاقے میں ہوں گے. آپ دیکھیں ہمارے بڑے بڑے لیڈرز جو ہیں وہ یہ بڑے بڑے گھر اپنے دور اس لیے بناتے ہیں تاکہ ایک اچھی آب و ہوا میں رہ سکیں. بنی گالا کو دیکھیں, آپ چک شہزاد کو دیکھیں, یہ سارے دراصل ایک اچھی انوائرمنٹ کے لیے بنائے گئے ہیں تاکہ ایک صحت مند انوائرمنٹ حاصل ہو سکے. ہمارے ساتھ موجود ہیں راجہ خلیل صاحب, سی ای او ہیں فارسٹ ٹاؤن کے. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ محمد عدنان صاحب موجود ہیں اور ڈائریکٹر اینڈ گروپ ہیں, اور اس کے علاوہ سجاد حیدر صاحب ہیں, ڈائریکٹر اینڈ گروپ. راجہ خلیل صاحب, اب میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا مزید کچھ بتائیں کہ اینڈ اور کنیکٹ کے ذریعے کس طریقے سے برج کیا جائے گا فارسٹ ٹاؤن کو. دیکھیے, یہ چونکہ بڑا ہمارا جو پروجیکٹ ہے اٹس ناٹ ٹپیکل ریئل اسٹیٹ پروجیکٹ. اس کے پیچھے ایک پورا فلسفہ ہے اور اس کا پورا تھیم ہے. تو چونکہ اے اینڈ آئی گروپ جو ہے وہ بھی ٹپیکل آرگنائزیشن نہیں ہے جو ریئل اسٹیٹ کا کام کر رہی ہے. دے آر ویری پروگریسو, انوویٹو. تو ہم یہ چاہ رہے تھے کہ ہمارے جو پارٹنرز بنے کمرشل سائڈ پہ وہ اس طریقے کے لوگوں کے جو انوویشن لے کر آئیں, کیونکہ نیا یونیک پروجیکٹ ہے, نئی ٹیکنیکس استعمال ہوں اور لوگوں تک یہ پیغام افیکٹولی پہنچ سکے کہ سسٹینیبل لیونگ کتنی زیادہ ضروری ہے. تو اس حوالے سے آئی ایم ویری ہوپ فل اینڈ کانفیڈنٹ کہ یہ ان کی جتنی انوویشن ہے, جو ان کی پروگریسو اپروچ ہے, یہ ایک بہت آئیڈیل کمبینیشن بنا ہے فارسٹ ٹاؤن کے ساتھ کہ انشاءاللہ یہ ہمارے ماسٹرز تک پہنچے گا, نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر بھی جو ہمارے اوورسیز پاکستانیز ہیں, کیونکہ وہاں لوگوں میں اویئرنیس بہت زیادہ ہے آلریڈی سسٹینیبل لیونگ کی, آرگینک لائف کی. لیکن یہ کہ کتنا افیکٹولی کمیونیکیٹ ہو, تو میں سمجھتا ہوں کہ اے این آئی گروپ کے پاس وہ تمام کیپیبلٹیز موجود ہیں ویئر دے کین ٹیک دس مارولس پروجیکٹ ٹو دی پیپل آف پاکستان, ان سائڈ اینڈ آؤٹ سائڈ پاکستان. عام لوگوں تک کم از کم یہ انفارمیشن جانی چاہیے نا. دیکھیں سر نا, تمام لوگ جو ہیں وہ شہر سے باہر نکل کے اپنا گھر بناتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ایک اچھی آب و ہوا چاہتے ہیں, ایک صحت مند لیونگ یعنی ایک ہیلدی لیونگ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. جی کتنے کلومیٹر ہے یہ راولپنڈی اسلام آباد سے؟ اچھا سر, یہ ایگزیکٹلی اگر آپ دیکھیے تو ہمارے یہاں جیسے بڑے سے کمرشل پروجیکٹس ہیں جی ٹی روڈ پہ, تو ایک جنکشن پوائنٹ ٹی چوک بنتا ہے جہاں سے ایک روڈ اسلام آباد کو جاتی ہے جی, اور ایک روڈ جو ہے وہ راولپنڈی کو آتی ہے. ٹھیک. دیٹ ایریا از کالڈ ٹی چوک روات. روات سے ایک روڈ نکلتا ہے جس کو ہم چکبیلی روڈ کہتے ہیں. چکبیلی روڈ, جی چکبیلی روڈ, ہاں جی جی. چکبیلی روڈ از اے کنیکٹنگ روڈ, اٹس اے وائڈ روڈ بٹوین وچ کنیکٹس جی ڈی روڈ ٹو موٹر وے چکری پہ. یہ جو روڈ ہے اس کی امپورٹنس اس لیے بہت زیادہ بڑھ چکی ہے کہ یہاں پر جو پروپوز رنگ روڈ ہے پنڈی اسلام آباد, وہ بھی اس کے پاس سے گزر رہا ہے. تو ہمارا جو پروجیکٹ ہے وہ ایگزیکٹلی چکبیلی روڈ پہ ابھی بھی گزر رہا ہے. وہ جو چینجز آئیں اس سے ہٹ تو نہیں گیا یہ؟ نہیں, وہ اس کے فنڈز الحمدللہ ریلیز ہو گئے ہیں. تھوڑی سی کچھ ٹیکنیکل اس میں, اس کو بڑھا بہت لیا گیا تھا نا, ہر آدمی اپنے اپنے پروجیکٹ کے حوالے سے رنگ روڈ کو بڑھا کٹ ٹو سائز, اور جو ہماری ریکوائرمنٹ تھی پنڈی اسلام آباد کی اس حساب سے اس کو
कट टू साइज करके इंटरनेशनल जो कंसल्टेंट्स हैं उन्होंने उसको रीडिजाइन किया हाँ। और मुझे फॉरेस्ट टाउन कहते कि जरूर फायदा होगा, वो रिंग रोड हमारे साथ से गुजरना है। माशाल्लाह, सो द प्रोजेक्ट हैज बिकम वेरी क्लोज टू, फिर तो समझ लेंगे बहुत इजीली क्लोजली असेसेबल है। बिल्कुल क्या मैसेज देना चाहेंगे अदनान साहब, खास तौर पे अब रमज़ान भी करीब हैं और ये 10 जो संडेज गुजरे हैं इसके हवाले से? बस जी, A&I ने कनेक्ट के इस प्लेटफॉर्म पे हमने जो पूरा 10 हफ्तों में जो काम किया है, यूथ के लिए ट्रेनिंग कराई है, जिन लोगों ने यहाँ से ट्रेनिंग हासिल की है, सेशन अटेंड किए हैं, वो इस सेशन को यहीं तक महदूद ना रखें, इसको बाकायदा इस पे अमल भी करें, प्रैक्टिकली अमल करें। और जो हम ईद के बाद प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करने जा रहे हैं जहाँ पे आपने इस स्किल्स पे काम करना है और बेनिफिट उठाना है इस स्किल से, ना सिर्फ अपने लिए बल्कि मुल्क के लिए भी, तो इसको सपोर्ट करें। और ज़्यादातर आज भी जैसे मैंने सुबह ओरिएंटेशन में भी बोला कि आप लोग अपने इर्द गिर्द अपने दोस्तों को ये मैसेज पहुंचाओ, ज़्यादातर लोगों को मैसेज पहुंचना चाहिए। और रमज़ान में जो हम फ्री ट्रेनिंग्स लॉन्च करने जा रहे हैं, इससे मैक्सिमम लोग फ़ायदा उठाएं। ठीक है सज्जाद साहब, क्या पैगाम देना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे लोगों को? जो इन 10 हफ्तों में हुआ है उसका बेनिफिट अब आना शुरू हो, अभी तक जो स्ट्रगल थी ना उसकी अब बेनिफिट आना, जितने लोग जितना फ़ायदा उठा सके, वही एडी वाली बात है अदनान वाली, कि जितना लोग बेनिफिट उठा सकते हैं और अवेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों को भी। अच्छा, मैं यहाँ ये भी आप चाहूँगा कि आप लोगों को बताएं कि एंड यूज़र डायरेक्ट आपसे कनेक्टेड है, बीच में कोई मिडिल मैन मौजूद नहीं है कनेक्ट 2.0 के हवाले से, इस हवाले से ज़रा बता दीजिएगा। ये तो अदनान ज़्यादा बेहतर बता सकेंगे, लेकिन ये है कि इतना मुझे पता है कि एंड यूज़र हमारे साथ डायरेक्ट है और हम एंटरटेन भी ज़्यादातर एंड यूज़र को ही करते हैं, हम ब्रोकर या इन लोगों को ज़्यादा एंटरटेन नहीं करते। ठीक जी डॉक्टर साहब, ये जो कनेक्ट का इसकी खूबसूरती है वो ये है कि हमारे पास जब कोई बच्चा कोई न्यू स्टार्टअप या एंटरप्रेन्योर को आता है, वो काम शुरू करता है अपना, तो इस फ्लोर के ऊपर उनको बिजनेस अपॉर्चुनिटी भी मौजूद है। इस फ्लोर पे उसको फाइनेंशियल सपोर्ट भी इधर से मिलती है, हमारे पास इन्वेस्टर्स भी हैं। और अगर अच्छा प्रपोजल है, अभी हम एक प्रोग्राम लॉन्च करने जा रहे हैं रमज़ान में, जहाँ पे कोई भी न्यू स्टार्टअप है, उसके पास कोई प्रपोजल है, तो वो अपने आप को प्रेजेंटेशन देता है और हम सामने इन्वेस्टर बिठा के रखते हैं, वहाँ पे उसको मेंटरशिप भी मिलती है और अच्छा कोई प्रपोजल हो तो इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज भी मिलेंगी। ये बेनिफिट है। राजा खलील साहब, क्या मैसेज देना चाहेंगे सर? मैं मैसेज यकीन देना चाहूँगा कि जैसे कि अदनान साहब ने और इमरान साहब ने A&I का क़याम अमल में लाया रियल एस्टेट के हवाले से, और इंतहाई खूबसूरत कॉम्बिनेशन बनाया रियल एस्टेट और IT का, तो इस चीज़ से मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हूँ। और एज़ चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ऑफ फॉरेस्ट टाउन इस्लामाबाद, मैं आज इस चीज़ को ऑफिशियली ऐलान करूँगा आपकी इजाज़त से कि हम फॉरेस्ट टाउन में सिलिकॉन वैली का क़याम अमल में लाएंगे और उसको लीड A&I और कनेक्ट ग्रुप करेंगे। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया राजा खलील साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अदनान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, सजाद साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि अब ये जो कनेक्ट 2.0 का इनिशिएटिव है, ख़ास तौर पे रमज़ान मुबारक में जो ट्रेनिंग्स कराई जा रही हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से, इसके अलावा डिजिटल मार्केटिंग के हवाले से, आप सब लोग इससे मुस्तफ़ीद होंगे। नंबर्स स्क्रीन पर आ रहे हैं, अभी भी अगर आपने नोट नहीं किया तो उसे नोट कर लें, कॉल करके रजिस्टर कराएं, यहाँ मौजूद रहें, आएँ और इस ऑफ़र से भरपूर फ़ायदा उठाएं। उम्मीद करते हैं इस प्रोग्राम से आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन या मालूमात जो है ना वो फराहम हुई होगी। प्रोग्राम का वक्त अपने ख़िताम पर पहुँचता है, मुझे बुलंद इकबाल को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।